أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا يكادون يسفون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے, اور جب ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی تو ان کی شکل بگڑ جاتی اور تم ان کے چہروں میں صاف طور پر ناخوشی کے آثار دیکھتے. قریب ہوتے ہیں کہ جو لوگ ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں ان پر حملہ کر دیں. کہہ دو کہ میں تم کو اس سے بھی بری چیز بتاؤں, وہ دوزخ کی آگ جس کا اللہ نے کافروں سے وعدہ کیا ہے اور وہ برا ٹھکانہ ہے. یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا له. یا الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا. لوگوں, ایک مثال بیان کی جاتی ہے, اسے غور سے سنو کہ جن لوگوں کو
तुम खुदा के सिवा पुकारते हो, वो एक मक्खी भी नहीं बना सकते अगरचे उसके लिए सब मुजतमे हो जाएं, और अगर उनसे मक्खी कोई चीज ले जाए तो उसे उससे छुड़ा नहीं सकते। तालिब और मतलूब यानी आबिद और माबूद दोनों गए गुजरे। जज़ाकअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम।